ਹਾਂ ਵਾਜੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹਾਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਇਹ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا في أفضل عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله خير حافظ وهو أرحم الراحمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم أمر يا الله جتني بھی كلام إلهي تلاوتي هي ختم شريف پڑھا گیا ذکر اذکار کیا گیا ہے تبرک حاضر کیا گیا ہے تمام کا ثواب آپ کی بارگاہ میں شرف قومی نبی کریم روز رحمۃ علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار جس میں حلیتاً تو فضل نذرانہ پیش کرتے ہیں تمام انبیاء کرام تمام صحابہ کرام تمام اولیاء کرام کے دربار عزت میں پیش کرتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کرمین ازواج مطہرات ازواج بیت شہداء کربلا شہداء بدر شہداء اسلام تمام شہداء کے دربار عزت میں پیش کرتے ہیں قبول سلسلہ نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ تمام بزرگان دین کے دربار عزت میں پیش کرتے ہیں شیخ عبد القادر جی کا
ہم سب کے حال پر رحم و کرم فرمو اسرائیل کے حال پر رحم و کرم فرمو اسرائیل نے جس مقصد کے لیے اہتمام کیا ہے اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمو اسرائیل کے آبا و اجداد جو اس دنیا سے جانے سے تمام کی مغفرت فرمو تمام کو جنت الفردوس میں اعلی اور اعلی مقام عطا فرمو بالخصوص اسرائیل کے گھر جو بیمار ہیں اے میرے اللہ ان کو شفا عطا فرمو خاص کر کے اہلیہ محترمہ بیمار ہیں اے میرے اللہ ان کو صحت یا عطا فرمو روحانی جسمانی قلبی بیماریوں سے محفوظ فرمو جتنے بھی دوست یہاں پر حاضر ہوئے ہیں اے میری اللہ ان سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما اے میری اللہ ان کے آبا و اجداد جس دنیا سے چل بسے تمام کی مغفرت فرمو گناہگاروں کی بخشش و مغفرت فرمو نیکوکاروں کے درجات کو بلند و بالا فرمو ہم زندوں کے حال پر رحم و کرم فرمو آنے والی تمام آفات بلایات مصیبات سے محفوظ فرمو خاتمہ ایمان پر فرمو بری بیماری سے بری موت سے بری محفل سے محفوظ فرمو اے میری اللہ سائل کے حال پر رحم و کرم فرمو سائل کے کاروبار میں برکت عطا فرمو اے میری اللہ تمام بھائیوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد فرمو اے میری اللہ بالخصوص سائل کے گھر کے بیمار ہیں ان کو شفا اے میری اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمو بے روزگاروں کو بہتر روزگار عطا فرمو بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرمو اپنی رحیمی کا صدقہ ہماری اس دعا کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول خدایا بحق محمد رسول دعا ہم گناہگاروں کی فرم و قبول وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین بالے چور جانا ہے پہلا ہاں بالے رامینا جیگنو رامینا کیا دانا چاہیے مدر کو نہیں آیا کتنے کیا آیا پورے
جو جی ایک ہے سارا فرق ہو گیا پھر ڈبل جیسا بھائی جو ایک دریا نا.